ییلی مسلمان قرب قیامت نشینی وچان سو گو اپس تے گچھ آو فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسند احمد سند حدیث فرمو لا تقوم الساعه حتى تظهر الفتن ويكثر الكذب قیامت یی نتی تس قال سی تس قال فتنہ واقعہ گسن بے گچھ اپس ظاہر اپس گچھ ظاہر مسلمان چ فونس پڑن کت کران اپس مسلمان بیس مسلمان سے ملاقات کران کت کرو تو اپس میں دیجو مف یچن آز تجارت کرن وہ تیتس کالس تجارتی کران جیتس کالس سو پنس تجارت اس مدن اپس کر تم چھ باسا میں قبول ہوئی نہیں کہ میں جون ہی نہیں سے کا عمل دے انجام مگر اپس دات مزن شامل سے ات کر استعمال اپس سے زیو کر استعمال اپس قرب قیامت نشی